پاکستانی فلم او ڈراما انڈسٹری کے معروف اداکار بلال اشرف کی والدہ وفات پا گئی۔ نجی ٹی وی ایکسپریس نیوز کے مطابق بلال اشرف کی والدہ کے انتقال کی اطلاع ہدایت کار احتشام الدین نے سوشل میڈیا پر دی اور مداحوں سے دعائیں مغفرت کی اپیل بھی کی۔ مختلف شوبز شخصیات نے اداکار کی والدہ کی وفات پر اظہار تعزیت کیا ہے۔